अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय चैनल नॉवेल्स रीडिंग क्लब। यारम बाय सुमेरा हमीद की ये 8वीं एपिसोड है। स्काइप इज गॉड सेंड। दादा हर दिन इससे बात करके इसे देख कर ही सोते थे। इसने मोबाइल ले लिया था और चलते फिरते हर औकात में दादा से स्काइप पर बात कर लिया करती। मोबाइल के जरिए ही इसने दादा को अपनी क्लास फेलोज और अपनी क्लास और यूनिवर्सिटी दिखाई थी। क्लास में सर के आने से पहले इसकी क्लास फेलोज ने हाथ लहराकर यक जबान होकर कहा था, हेलो ग्रैंडपा। और ग्रैंडपा इतने खुश हुए कि फूले नहीं समाये थे। बड़े अच्छे लोग हैं इमरा ये सब तो। वो बहुत खुश हुए। हाँ जी, बहुत ही ज्यादा अच्छे, वो कहका लगाती। इसने दादा को आइसलैंड की वो खातून भी दिखाई जो 2 कम 70 साल की उम्र में मास्टर्स कर रही थी और यूनिवर्सिटी के काफ़ी स्टूडेंट्स और अपनी क्लास के प्रोफेसर से ये दरख्वास्त करती पाई जाती कि इनको इनकी उम्र बिलाए ताक रख कर इन्हें भी दूसरे स्टूडेंट्स की तरह आम स्टूडेंट समझा जाए, इन्हें कोई रायत ना दी जाए। वो इस वक्त भी बुरा मान जाती जब लाइब्रेरी में कोई इनसे ये कहता था कि वो 6 या 8 किताबों पर मुश्तमिल सेट को इनके हॉस्टल रूम तक छोड़ आता है। यूनिवर्सिटी को इनसे बहुत तवक्कात थी और सबका मानना था कि वो ज़रूर दुनिया भर में मास्टर यूनिवर्सिटी का नाम रोशन करेंगी। और कॉन्वोकेशन डे पर यकीनन दुनिया भर का मीडिया मिसेस रोहदाल की शानदार कामयाबी को कवरेज देना फर्ज समझेगा। दादा, आप भी यूनिवर्सिटी आ जाए, यहाँ छोटा मोटा कोर्स ही कर ले। इस उम्र में मैं क्या करूँगा कोर्स करके? यही सवाल मैंने भी मिसिज रिचल से पूछा था कि इस उम्र में तारीख को कंगाल कर इसमें घुसकर और फिर इसमें डिग्री लेकर क्या करेंगी? तो इन्होंने कहा, उम्र कोई चीज़ नहीं होती, असल चीज़ जिंदगी होती है और मेरे वजूद में जिंदगी ऐसे दौड़ती है जैसे किसी नौमौलूद बच्चे के जिस्म में। तो जब जिंदगी का मायने एक है, जिंदा रहना, तो किसी शानदार मकसद को लेकर जिंदा क्यों ना रहूं? इससे पहले मेरा मकसद मेरे बच्चों, मेरा खानदान की परवरिश और देखभाल था। अब मैं इनसे फारिग हो गई तो मैंने एक नया मकसद बना लिया। इसमें उम्र और नफा नुकसान की तो बात ही नहीं है, ये तो मकसद पा लेने की बात है जो मैं पा रही हूँ। दादा इसे सालगिरह विश कर रहे थे जब वो किचन में साधना के साथ नाश्ता बना रही थी। इसने मोबाइल स्टैंड में मोबाइल लगा दिया था और काम करते साथ ही इनसे बातें करती रही थी। साधना ने सुना तो इसे गले लगाया और केक बनाने का वायदा किया। वीरा ने फिलहाल एक सुरख रिबन इसकी कलाई पर बांध दिया और एक अपनी कलाई में कि याद रहे कि एक ने गिफ्ट लेना है और एक ने देना है। एन ऑन ने भी जैसे अपना अलामती चुप का रोजा तोड़ा और इसे जापानी गीत गाकर विश किया। निशिस्त गांव में किसी छोटी बच्ची की तरह हिल हिल कर गाती वो इन 3 ख्वातीन को हैरान कर रही थी। लेडी मेहर इसे थोड़ी तले हाथ रखे देखती रही। जब वो गा चुकी तो लेडी मेहर ने पुरजोर सर हिलाकर कहा, मुझे उम्मीद थी कि तुम्हारे अंदर जरूर कोई न कोई कला मौजूद है। रात को तुम मुझे चंद ऐसे ही गीत सुनाना। इमरा के हाथ पर किस करके एनोन फिर से पुरानी एनोन बन गई जो साल में एक बार मुश्किल से कोई गैर जरूरी बात किया करती थी। लेडी मेहर ने रात के डिनर के एहतमाम का इमरा से वादा किया और यूनिवर्सिटी में कोई रंग बिरंगे फूल लिए इसका इंतजार कर रहा था। वो अपनी क्लासेस ले चुकी थी और अपने अपार्टमेंट की हदूद से निकली ही थी कि आलियान एकदम से इसके आगे आ गया। शायद वो भागता हुआ आया था। ये लो, वक्त तुम्हें जिंदा रखे। वक्त मुझे जिंदा रखे? वो जरा न समझी। तुम्हारी सालगिरह है ना आज, तो तुम्हें दुआ दे रहा हूँ। जिसे वक्त जिंदा रखता है इसकी उम्र हजारों साल, कई सदियां होती है। वो मुस्कुराने लगी। तुम्हें किसने बताया? मैंने खुद ही खुद को बताया। इसे लगा इसकी तारीफ की गई है। मेरी सालगिरह का किसने बताया पागल? ओह, साधना ने। इसका फोन आया था। केक बनाने की तरकीब पूछ रही थी। आखिर ये बरतानवी लोगों को घर में बेकिंग करने का क्यों शौक है? साधना हिंदुस्तानी है। इसने तायत गुजार बच्चों की तरह इसे कहा कि इसे बुरा ना लगे। इमरा ने इसके लाए गुलदस्ते में से जो किसी बाग से तोड़े लगते थे सफेद नीले सुर्ख फूल चुन लिए और पीले फूल इसे वापस कर दिए। वो सवालिया इसे देखने लगा। वो दोनों अब यूनिवर्सिटी के मेहराब के पीछे खड़े थे। सामने ऑक्सफोर्ड रोड रवां दवां थी। ये वापस क्यों किए? आलियान को बुरा लगा। पीले फूल किसी को नहीं देते। ये नफरत और नापसंदगी की अलामत होते हैं। हम बहुत अच्छे दोस्त ना सही, ऐसे दुश्मन भी नहीं कि मेरी सालगिरह के दिन
مجھے ایسے پھول دیے جائیں۔ اور نفرت ناپسندگی کے علامت یہ پھول؟ وہ بھرپور سنجیدگی سے پوچھ رہا تھا۔ ہاں بالکل، وہ بھی مکمل سنجیدگی سے جواب دے رہی تھی۔ تم سے کس نے کہا یہ امرا؟ کیا مطلب ہے تمہارا کہ کس نے کہا؟ یونیورسٹی کی تاریخی محراب کے نیچے ایک نئی کلاس لگی تھی۔ تم سے کس نے کہا کہ یہ نفرت اور ناپسندگی کی علامت ہے؟ سب کو معلوم ہے یہ۔ اس نے کندھے اچکائے جیسے یہ جتا رہی ہو تمہیں اتنی سی بات نہیں معلوم۔ افسوس، ویسے تم بڑے ماسٹر مائنڈ بنے پھرتے ہو۔ سب کون؟ اف، یہ ساری دنیا سب اور کون؟ ایک دم سے امرا کے تاثرات میں غصے اور خوف کا گراف بڑھنے لگا، پھر بھرپور دل سے کہکا لگایا۔ تم اتنی سطحی ہو امرا، یا تم ان لوگوں کی باتوں کا دھیان دیتی رہی ہو جو نفرت اور انکشار کے موجز ہیں، جو ہمیشہ قدرت کے قوانین میں گھستے ہیں اور پورے دل سے ان قوانین میں رد و بدل کر دینا چاہتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو ایک پھول بھی خود نہیں بنا سکتے، لیکن اسی پھول کو ناپسندیدہ قابل نفرت ضرور بنا سکتے ہیں۔ علامت آخر کیا چیز ہوتی ہے؟ یہ پھول ہے امرا، صرف پھول۔ اگر یہ اس سے زیادہ کچھ اور ہے بھی تو وہ یہ کہ یہ اپنے وجود میں کامل ہے۔ یہ خود کو خود ہی کامل کرتا ہے۔ اس کا کھلتا ہوا رنگ دیکھو کتنا کامل ہے۔ یہ اپنے رنگ میں نہ کہیں کم ہے نہ کہیں زیادہ، ایک جیسا۔ اس کی پنکھڑیاں کتنی نرم اور ملائم ہیں، کتنی جاذب نظر، کوئی ملاوٹ نہیں۔ ان میں دنیا کی بہترین فیکٹریوں میں بننے والا ریشم بھی اس جتنا ملائم نہیں ہوگا جتنا یہ زمین کے وجود سے نکلا ہوا ہے۔ دیکھو قدرت کی قابلیت، داد دو قدرت کو، تعریف کرو قدرت کی، الٹا تم اسے ناپسندیدہ علامتیں دے رہی ہو۔ تم نے اس کی خوبصورتی پر غور ہی نہیں کیا اور اسے ناپسندیدہ جان لیا۔ سر اٹھا کر آسمان کو دیکھو۔ اگر ساری دنیا اس آسمان کو کوئی فضول اور بکواس علامت قرار دے گی تو تم بھی اسے برا مان لو گی۔ وسیع مندر، نیلی جھیلیں، سبز و سفید پہاڑ کتنے کامل ہیں۔ اگر انہیں کوئی علامتیں دے دی گئیں تو کیا ان سے نفرت کرنے لگو گی؟ اپنی تخلیق میں یہ پھول کسی سے کم نہیں، کائنات کی کسی سے بھی کائنات میں کسی سے بھی نہیں، اپنے مقام پر بادشاہ ہے، اس کے سر پر تاج ہے۔ اس کی تخلیق کا کہ تمہاری تخلیق جیسی ہونی مقصود پائی تھی تم ویسی ہی ہو۔ یہ کسی بھی طرح ہج نہیں، اس میں کوئی کمی نہیں۔ کمی ہے تو ان دماغوں میں جن میں یہ فطور پیدا ہوتا ہے۔ کوئی پھول، کوئی رنگ، قدرت کی بنائی کوئی شے قابل نفرت نہیں ہوتی۔ یہ خطبی لوگوں کی باتوں میں تم وہ سبق کیوں پڑھ رہی ہو جو دنیا کے مقبوض الحواس اس لوگوں نے غائب دماغ میں لکھا ہے، قدرت کے خلاف جا کر لکھا ہے، قدرت کو ناخوش کرنے کے لیے لکھا ہے، قدرت کو ہج کرنے کے لیے لکھا ہے۔ امرا حقیقتاً چپ ہو چکی تھی۔ اس کی ساری زندگی پیلے پھول کو نفرت کی علامت سمجھتے گزر جاتی اگر اسے یہ سب نہ بتایا جا رہا ہوتا۔ آخر اس نے آج تک یہ بات خود کیوں نہ سوچی؟ دماغ تو اس کے پاس بھی تھا نا۔ میرا ذاتی خیال ہے کہ پھولوں کے دو تاجروں نے کاروباری حسد کا نتیجہ ہے یہ سب۔ ایک تاجر کے پاس پیلے پھول ہوں گے اور وہ کاروبار میں ترقی کر رہا ہوگا، اس کے پیلے پھولوں کا باغ تیزی سے پھل پھول رہا ہوگا۔ دوسرے تاجر کے پاس دوسرے رنگ کے ہوں گے۔ چلو سرخ لگا لو۔ اب سرخ پھول کے مالک نے یہ سوچا ہوگا کہ پھول کو کسی ایسے جذبے کے ساتھ جوڑ دیا جائے جو راتوں رات اس کی مانگ میں اضافہ ہو جائے گا، تو اپنے کاروباری حلیف کے پھول کو کسی ایسے جذبے سے منسلک کر دیا جائے کہ لوگ اسے لینا ہی پسند نہ کریں۔ پھر اس نے یہ کیا اور وہ ایسا کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ دیکھو تم نے کیسے میرے ہاتھ میں میرے پھول واپس کر دیے، یہ وہی پھول جو موسم شاہکار ہیں۔ امرا نے اس کے ہاتھ سے پھول واپس لے لیے اور تیزی سے بس کی طرف بھاگی جس میں بیٹھ کر اسے جانا تھا۔ آلیان اس سے چند قدم دور تھا۔ یہ بات تمہیں کس نے بتائی آلیان؟ بس کی کھڑکی سے سر نکال کر اس نے پھولوں کی طرف اشارہ کر کے پوچھا۔ سمیرا نے، آلیان نے تیز آواز میں کہا۔ بس دور چلی گئی لیکن وہ وہیں کھڑا بس کی گزرگاہ کو دیکھتا رہا۔ رات کے ڈنر کا اہتمام ٹھیک ٹھاک تھا۔ دادا کو آن لائن دیکھ کر اس نے سادھنا کا بنایا کیک کاٹ لیا تھا۔ لیڈی مہر نے اسے یونیورسٹی کی تصویر والا کراس بیگ دیا تھا۔ سادھنا نے باریک سی پونزیب اور اینو نے ہاتھ سے بنی ایک چھوٹی سی گڑیا جو اس کی ماں نے اس کے بیگ میں 1 درجن سے زیادہ رکھ دی تھی کہ یونیورسٹی میں سے جو اچھا لگے انہیں دیتی جائے۔ ایک اس نے لیڈی مہر کو دی۔ امرا نے اس گڑیا کو یونیورسٹی بیگ کے اوپری سطح پر لگا دیا۔ سب کو معلوم ہونا چاہیے کہ این نون اسے پسند کرتی ہے۔
اس نے اپنے گھر میں کبھی سالگرہ نہیں کی تھی کیونکہ اسے اپنی دنیا میں آنے کی کوئی خوشی نہیں تھی، بلکہ اسے یہ سوچ کر ہی کوفت ہوتی تھی کہ وہ آج کے دن پیدا ہوئی تھی۔ ایک ایسی تاریخ جسے دادی سال میں کتنی بار دہراتی تھی کہ اس دن یہ ہوا۔ اس نے سادھنا کو ایک بار ایسے ہی یہ سب بتایا تو وہ حیرت سے اس کا منہ دیکھنے لگی۔ لیکن تم تو مسلمان ہو امراء، اور مسلمانوں میں یہ سب باتیں نہیں ہوتی۔ امراء اسے کیا بتاتی کہ اب مسلمانوں میں کیا کیا ہونے لگا ہے۔ ہمارے محلے میں ایک مسلمان خاندان آباد تھا۔ مجید بھائی تھے، اسکول میں پڑھاتے تھے اور اپنا ٹیوشن سینٹر چلاتے تھے۔ ان کی نئی نئی شادی ہوئی تو انہیں نوکری سے نکال دیا گیا۔ پھر اسی مہینے ان کی ٹیوشن سینٹر میں آگ لگ گئی اور پھر چند ہی دنوں بعد ان کے مکان کی چھت گر گئی۔ سب نے کہا بہو سبز قدم ہے، لیکن ان کی ماتا اور وہ آگے سے ہنستے رہتے، کہتے جو ہوتا ہے اللہ کے حکم سے ہوتا ہے۔ 2-3 سال برابر ان کے ساتھ ایسا ہی کچھ ہوتا رہا، لیکن انہوں نے کبھی ایک بار بھی لوگوں کی باتوں پر کان نہیں دھرے۔ یہ سب ان کی شادی کے بعد ان کی بیوی کے قدموں سے ہوا ہے۔ وہ سب سے یہی کہتے کہ ہمارے مذہب میں ہمیں ایسا کہنے اور سوچنے سے منع کیا ہے۔ سادھنا آتش دان کے قریب بیٹھے آریان کے موزے بن رہی تھی اور بہت عام انداز سے اسے بتا رہی تھی۔ اس کے پاس سادھنا کے اس سوال کا جواب نہیں تھا کہ مسلمان وہ ہیں اور مسلمان ایسا ہی سوچتے ہیں۔ اس کا جواب اس کی دادی، اس کی ماں اور خاندان کے باقی لوگوں کے پاس تھا۔ وہی بتا سکتے تھے کہ قرآن پاک میں تو ایسا کچھ نہیں لکھا، تو پھر وہ کہاں سے سیکھ سیکھ کر یہ سب کہتے اور کرتے ہیں؟ اور یہ سب کرتے ہوئے کیا وہ بھول جاتے ہیں کہ ایک دن ان کے کہے ایک ایک لفظ کا حساب کتاب ہوگا؟ جو کیا ہوگا اس کے بارے میں پوچھا جائے گا اور وہ کون سا جواب کھڑ کر دیں گے؟ یہی کہ وہ کم عقل اور انجان تھے، اور ان کے جواب کو درست مانا جائے گا، کیونکہ جو کلام پاک پڑھتا ہے وہ نہ کم عقل ہوتا ہے اور نہ ہی انجان رہتا ہے، اگر وہ ٹھیک ٹھیک پڑھتا ہے تو۔ کیا مسئلہ ہے آپ کا؟ نفسیاتی ڈاکٹر: میں فریشر فلو کا شکار ہوں، نیا اسٹوڈنٹ: اوہ، لیکن اس کا کوئی علاج نہیں۔ پرسکون رہے، وقت اس فلو کو نارمل کر دے گا۔ وہ کم و بیش سب نے آنے والوں میں اس کے تاثرات زائل ہو چکے تھے۔ ویلکم ویک کے بعد گاہے بگاہے یہ سب اصطلاح اپنے سینئرز اور پروفیسر سے سننے کو ملی، کبھی طنزاً اور زیادہ پرمذاق۔ یونیورسٹی میں نئے آنے والے اسٹوڈنٹس کو ماسٹر یونیو اور شہر کا جو بخار چڑھتا ہے، اسے فریشر فلو کہا جاتا ہے۔ اس فلو کے حامل فریشرز بہت زیادہ بولتے ہیں، ایک دم سے سب جان لینا چاہتے ہیں، رات رات بھر جاگتے ہیں، بہت کھاتے ہیں، بلا وجہ یونیورسٹی اور شہر میں گھومتے پھرتے رہتے ہیں۔ ماسٹر نائٹ لائف سے ایسے لطف اندوز ہوتے ہیں جیسے پڑھنے نہیں، سیاحت کرنے گھر سے نکلے ہیں۔ شروع میں جب وہ ماسٹر یونی کا ایک چکر لگایا کرتی اور بلا وجہ ہی مختلف ڈپارٹمنٹس میں گھومتی پھرتی تو دائم وغیرہ کا گروپ اسے بہت سنجیدگی سے کہا کرتا: تھوڑا وقت لگے گا لیکن تم ٹھیک ہو جاؤ گی، یونی بھاگی نہیں جا رہی۔ 2 سال میں تمہارے پاس آرام سے ایک ایک پروفیسر، اسٹوڈنٹ، ڈپارٹمنٹ، گراؤنڈ، لائبریری، میوزیم گھوم پھر کر دیکھ لینا۔ اپنے اس فلو کو تھوڑا کم کرنے کی کوشش کرو۔ اتنی سنجیدگی سے کی گئی نصیحت کے باوجود ہفتے میں 2 بار تو ضرور ہی یونیورسٹی کے میوزیم جاتی، فارغ وقت ملتا تو دوسرے ڈپارٹمنٹ اور باغ دیکھتی رہتی۔ لیکن اب چونکہ اس فلو کے اثرات زائل ہو چکے تھے، اب تو اپنے ڈپارٹمنٹ تک ہی چلی جاتی تو بڑی بات لگتی تھی۔ جب اسے اسائنمنٹ ملتی، اس کے جان پر بن جاتی۔ اسے لگتا اسے اسائنمنٹ نہیں ہوگی اور اسے یونیورسٹی سے نکال دیا جائے گا۔ فی الحال ابھی تک نکالا تو نہیں گیا تھا، لیکن اس کے نکالنے کے بارے میں وہ سوچتی ضرور رہتی تھی۔ ایسے وقت میں پڑھائی ایک اسادہ بن جاتی جو ہڑپ کر جانے کے لیے تیار نظر آتی ہے۔ پہلا سیمسٹر اپنے اختتام کے قریب تھا۔ ہر ایک کے ہاتھ میں کتاب اور ونیلا کوک نظر آتی۔ لائبریری کی طرف آمدرفت ایسے تھی جیسے وہاں بنے بنائے اسائنمنٹ مل رہے ہوں۔ ایک دوسرے کی شکل دیکھتے ہی پہلا سوال کیا جاتا: اسائنمنٹ مکمل ہو گئی؟ زیادہ لڑکے نام ہی سر ہلاتے نظر آتے۔ دوسرا سوال: کتنے فیصد ہو گئی؟ امراء کی کل ملا کر 6 اسائنمنٹس تھی۔ 4 پر وہ مکمل کام کر چکی تھی، 5ویں پر کام مکمل ہونے میں نہیں آ رہا تھا، جو جان ملٹن کی لوسٹ پراڈیز کے کردار مائیکل، رافیل اور شیطان کے تجزیے پر مشتمل تھا۔ جان ملٹن کے کرداروں کو پڑھ لینا ہی کسی مارکے سے کم نہیں تھا، کہاں ان کے ترجمے لکھنا۔ جسے اچھی طرح ایپک پوئم کی ہی سمجھ نہیں آئی تھی، وہ اچھی طرح سے اس پر کام کیسے کر سکتی تھی؟ یعنی اچھی طرح کام کرنے کے لیے اسے معمول سے زیادہ محنت کرنے کی ضرورت تھی۔
اسائنمنٹ مکمل کرنے اور جمع کروانے کے اس دورانیے میں یونی کے ہر اسٹوڈنٹ کو دیکھ کر ایسا لگتا کہ اس بیچارے کا کچھ کھو گیا ہے اور وہ پوری جان لگا کر اسے تلاش کر رہا ہے، یا ایک وزنی پتھر اس کے سر پر لٹک رہا ہے، کسی بھی وقت گر سکتا ہے۔ ان دنوں اگر کوئی فضول گپے ہانکتا کہیں نظر آ جاتا تو اس پر جی بھر کر رشک آتا، کیونکہ وہ قابل لائق فائق اسٹوڈنٹ اپنی اسائنمنٹ مکمل کر چکا ہوتا۔ اسے دیکھ کر یہ عہد کیا جاتا کہ اگلے سیمسٹر تک وہ خود بھی اتنے لائق فائق بنا لیں گے کہ دوسرے ہمیں دیکھ کر رشک کیا کرے، اور یہ عہد پھر اگلے سیمسٹر بھی کیے جاتے۔ امرا کو ہر حال میں اپنی کارکردگی بہتر کرنی تھی۔ اسے انگلش لٹریچر اور لسانیات میں ماسٹرز کرنا مشکل لگ رہا تھا، بلکہ بہت مشکل۔ لیکن وہ اپنے باقی کلاس فیلوز کو دیکھتی تو سوچتی کہ یہ بھی تو تن دہی سے پڑھ رہے ہیں نا، تو اسے بھی پڑھنا تھا۔ کیسے بھی کر کے 75% تو اسے ہر حال میں پہلے سیمسٹر میں لینے ہی تھے۔ یونیورسٹی میں اس کی پہلی کلاس تھی۔ سر رابرٹ نے کلاس میں آ کر اپنا تعارف کروایا اور ان کے سامنے ہاتھ سے بنے کارڈز رکھ دیے۔ کارڈ پرپل رنگ کے تھے، جن پر پیلے رنگ سے UOM فرسٹ سیمسٹر فرسٹ ڈے فرسٹ کلاس لکھا تھا، اور کونے میں سر رابرٹ کے دستخط تھے۔ اس پر آپ سب اپنا نام، اپنا تعارف لکھیں اور یہ بھی لکھیں کہ آپ 100% میں سے کتنے فیصد کو چیلنج کرتے ہیں۔ اسی چیلنج پر اپنا موٹو بھی لکھیں اور کارڈ مجھے واپس کریں۔ سب نے کارڈز لکھے اور پھر باری باری سر رابرٹ نے کارڈ پڑھنے شروع کر دیے۔ جس کا کارڈ پڑھتے وہ کھڑا ہو جاتا اور ہاتھ ہلا کر سب کو ہائے کہتا۔ یہ عربی کس نے لکھی ہے؟ امرا نے گردن گھما کر ایک نظر کلاس پر ڈالی۔ وہاں اسے کوئی اسٹوڈنٹ عرب سے نظر نہیں آ رہا تھا۔ وہ کھڑی ہو گئی۔ یہ اردو ہوگی سر۔ امرا نے کارڈ کی طرف اشارہ کیا۔ سر رابرٹ نے کارڈ کا رخ اس کی طرف کیا کہ وہ پہچان لے۔ جی، یہ میرا ہی کارڈ ہے، لیکن مجھے اردو پڑھنے نہیں آتی۔ سر رابرٹ نے مسکرا کر نرمی سے کہا، آپ ہی نے تو کہا تھا سر، یہ ہمارا پہلا تعارف ہے اور میری مادری زبان میرا پہلا تعارف ہے، اردو۔ مجھے اردو کا استعمال ہی کرنا چاہیے تھا نا سر۔ سر رابرٹ متاثر نظر آنے لگے۔ یہ کارڈ یہاں آ کر پڑھ کر سنا دے۔ میں معذرت چاہتا ہوں کہ میں فرنچ اور اٹالین جانتا ہوں، اردو نہیں۔ وہ سر رابرٹ سے تھوڑا فاصلہ رکھ کر کھڑی ہو گئی۔ وہ اپنے قومی لباس شلوار قمیض میں ملبوس تھی۔ 2 اور پاکستانی لڑکیوں کے کارڈ سر رابرٹ پڑھ چکے تھے اور انہوں نے انگلش میں ہی کارڈز لکھے تھے۔ دادا نے اس سے وعدہ لیا تھا کہ وہ اپنی نئی کلاس میں اپنا تعارف پہلے اردو میں کروائے گی، پھر ترجمہ کر کے انہیں انگلش میں ان کا مطلب بتائے گی۔ دادا نے اسے بار بار یہی کہا تھا کہ زندگی میں سب کرنا، لیکن زبان کو دوسرے نمبر پر لانے کی گستاخی نہ کرنا۔ وہ کارڈ پڑھنے لگی۔ میں امرا ہوں، میرا ملک پاکستان ہے، جس کے تاریخی شہر لاہور کی میں رہائشی ہوں۔ مجھے ماسٹر یونی کے پاکستان اسٹوڈنٹ سوسائٹی نے اسکالرشپ دے کر یہاں تعلیم حاصل کرنے کا موقع دیا ہے۔ ماسٹر یونی میری پہلی غیر ملکی درسگاہ ہے۔ میں نے یہاں آ کر پڑھنے کے بارے میں کبھی سوچا نہیں تھا۔ میری پہلی کلاس ویلکم ویک تھی، جہاں مجھے یہ سکھایا گیا کہ مجھے اپنے کام خود کرنے ہیں۔ پڑھ کر وہ مسکرانے لگی۔ ویل، آپ نے خود کو کتنے فیصد کا چیلنج دیا ہے؟ 75 کا سر۔ جتنے بھی کارڈز میں نے اب تک پڑھے ہیں، انہوں نے خود کو 100% کا دیا ہے۔ آپ نے خود کو 75 کا کیوں دیا ہے؟ یہ سب بہت ذہین ہوں گے، مجھے ذہین ہونے میں تھوڑا وقت لگے گا، اس نے بڑی معصومیت سے کہا، اور ساری کلاس دل کھول کر اس کی معصومیت پر ہنسی۔ آپ ذہین ہونے میں وقت کیوں لے رہی ہیں؟ سر رابرٹ نے اپنی ہنسی کو چھپاتے ہوئے اس سے کہا، میری بے وقوفی جانے میں وقت لے رہی ہے سر۔ اس بار کلاس کے کہکے فلک شگاف تھے۔ مجھے لگتا ہے آپ مجھے بہت تنگ کرنے والی ہیں۔ مجھے ہر سیکشن میں ہی کوئی نہ کوئی ایسا ضرور ملتا ہے۔ کیسا سر؟ جس کی بے وقوفی جانے میں وقت لیتی ہے۔ ہنسی کے فواروں کا ایک اور بم پھوٹا اور وہ اپنی سیٹ پر آ کر بیٹھ گئی۔ آپ نے اپنا موٹو نہیں بتایا۔ وہ اپنی سیٹ پر کھڑی ہو گئی۔ اس کا اعتماد بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ پاکستان کے بنی کہتے ہیں، کام کام اور کام۔ میرا بھی یہی موٹو ہے سر۔ نظر نہ لگے، کیا انداز تھا امرا کا۔ آپ کسی اور کا موٹو اپنا رہی ہیں۔ آپ کو اپنی سوچ کو اجاگر کرنا چاہیے، یہی آپ کو یہاں سکھایا جائے گا۔ سر، میں نے خود سے زیادہ عقل مند شخص کا موٹو اپنا لیا ہے۔ اس پر عمل کر کے میں وہ سب سیکھ جاؤں گی جو مجھے یہاں سکھایا جائے گا۔ آپ کا پہلا تعارف مجھے اچھا لگا امرا۔ سر رابرٹ کے اس جملے کو سن کر اسے ایسا لگا جیسے اس نے کوئی بڑی مہم سر کر لی ہو۔ ٹھیک ہے، اسے ڈرنے کی ضرورت نہیں تھی۔
वो अपनी सोच को काबू पा सकती थी। सर रॉबर्ट ने इसकी तारीफ की। इसे बहुत अच्छा लगा कि इसे सराहा गया, टोका नहीं गया। अगर वो कभी रवानगी में उर्दू बोल जाती तो सर रॉबर्ट बहुत माजरत खाना अंदाज में अर्ज करते, इमरा, क्या आप अपनी बात को इंग्लिश में दोहरा देंगी? इमरा सर रॉबर्ट की इसी खूबी की बहुत कदर करती थी कि वो अपनी जुबान की इज्जत करते थे, तो इसकी जुबान की भी करते थे। दुनिया में वो कौमें बेमिसाल तरक्की करती और हासिल करती हैं जो अपनी कौमी जुबान का दामन हाथ से छूटने नहीं देती। फिर वो अर्श हो या फर्श, हर जगह उनके नाम के झंडे गड़े होते हैं। सर रॉबर्ट ने वो सब कार्ड संभाल कर अपने पास महफूज कर लिए थे। इनका कहना था कि वो अपने हर नए स्टूडेंट को ऐसे कार्ड की शक्ल में अपने पास संभाल कर रख लेते हैं, और जब वो बूढ़े होकर रिटायर हो जाएंगे तो वो इन कार्ड्स को निकालकर अपने हर स्टूडेंट को याद किया करेंगे। इतनी सी बात सुनकर इमरा की आंखें नम सी हो गई। इसने बैठे बैठे सर रॉबर्ट को, जो कि मुश्किल 45 साल के लगते थे, बूढ़ा होते और यूनिवर्सिटी से रिटायर होते देख लिया, और अपनी डिग्री को हाथ में लिए खुद को यूनि से रुखसत होते भी। उफ, कितने जज्बाती लोग हैं ना। हाँ, लेकिन कुछ भी है, बहुत अच्छे लोग हैं हम। सर्द और ठोस नहीं है, नरम और पुरजोश है। पहली क्लास के पहले वादे को इमरान ने हर सूरत पूरा करना था, और वो खुद को 75% का चैलेंज दे चुकी थी। इसे हर हाल में इस चैलेंज में कामयाब होना था। पढ़ाई और फिर जॉब। इसे लगता था वो एक रोबोट बन चुकी है। हर वक्त इसके दिमाग में मार्को और जॉनसन घूमते रहते। किताबों के बड़े बड़े पैराग्राफ इसके ख्वाबों में आते, और वो उठकर बैठ जाती, लैपटॉप पर अपने असाइनमेंट चेक करती। क्या इसने ख्वाब में ए पैराग्राफ को असाइनमेंट में शामिल किया है? अगर किया है तो ठीक से किया है ना? अगर नहीं किया तो क्या करे क्या ना? वो अपने बेड पर काम करते करते सो जाती। आंख खुलती तो किचन में जाकर कॉफी बनाती ताकि नींद ना आए, और फिर से आकर काम करने लगती। जिस रात इसने सारा काम मुश्किल मुकम्मल किया, इससे अगला दिन असाइनमेंट जमा करवाने का आखिरी दिन था। वीरा अपने असाइनमेंट पहले ही जमा करवा चुकी थी, इसलिए आज पड़ी सो रही थी। इसे देर से यूनि जाना था। नींद से बोझल अपनी आंखों को मसलते वो बस से यूनि के लिए निकली। बस में बैठी ऊँघने लगी और एक स्टॉप आगे चली गई। वहां उतरकर पीछे भागते हुए यूनि चली आई। भागते हुए यूनि पर रुकी और फाइल जमा करवाने के लिए डिपार्टमेंट की तरफ बढ़ी। हर एक को जल्दी थी कि इसकी असाइनमेंट जमा हो जाए। एकदम से वो जहां थी वहीं रह गई। इसकी फाइल कहाँ गई जो वो घर से लेकर निकली थी? वो इतनी अफरा तफरी में थी कि इसने अपने बाल भी ठीक से ब्रश नहीं किए थे, लेकिन इसे याद था कि वो मोटी फाइल को घर से लेकर निकली थी। पूरी यूनी इसकी आंखों के सामने घूमने लगी। वो कई रातों से सोई नहीं थी। आंखों के नीचे गहरे हल्के बन चुके थे। सर में हल्का हल्का दर्द रहने लगा था, और आंखों की पुतलियां एक चीज को जरा सी देर देखते रहने के बाद थकने लगती थी। इसका दिमाग माउफ हो गया था। वो जहां खड़ी थी वहां से इसने दूर दूर तक नजरें दौड़ाई। फाइल कहीं भी नहीं थी। आंखों को मसलते सर को थामते वो एक जगह बैठ गई और सोचने लगी, फाइल के साथ क्या हुआ? वो कहाँ गई? साधना को फोन किया। इसने इसका पूरा कमरा घर देख लिया, लेकिन फाइल नहीं मिली। हत्ता कि वो घर से बस स्टॉप के रास्ते तक भी देख आई। टिप टिप आंसू इसकी आंखों से गिरने लगे। इसे लगने लगा कि इसकी तालीम पर इसकी नहुसत का साया है। वो बैठे बैठे दकियानूसी सी हो गई। आंखों के आगे इसने हाथ रख लिया कि कोई इसे देख ना सके। बहुत दिनों बाद इसका धाड़े मारने को जी चाह रहा था। अगर वो जॉब ना कर रही होती तो अब तक असाइनमेंट मुकम्मल करके दे चुकी होती। जिंदगी इतनी मुश्किल हो चुकी थी कि इसे ठीक से खाना खाने का भी वक्त नहीं मिलता था। इसे ऐसी जिंदगी की हिदायत नहीं थी, इसलिए भी वो तवाज़ुन नहीं रख पा रही थी। दूसरे, इसमें एक बुरी आदत थी कि वो काम को अगले दिन पर टालती रहती थी। वो असाइनमेंट पर चंद घंटे काम करती और ये सोचकर कि डेडलाइन के खत्म होने में अभी दिन है, अगले दिन पर काम छोड़ देती। ये करते करते वो डेडलाइन के आखिरी घंटों तक आ गई। वो अपनी सुस्ती को लेकर रोने लगी कि वो भी बाकी सबकी तरह दिन रात एक करके किसी भी तरह कम से कम 2 दिन पहले अपनी असाइनमेंट जमा करवा देती तो अफरा तफरी में ये सब ना होता। उठकर इसने इस रास्ते को भी देख लिया था जिस पर चलकर वो आई थी। अपने आंसुओं को साफ करके वो आलियान के अपार्टमेंट आ गई। क्या हुआ इमरा? इसकी शक्ल देखते ही वो हैरान हो गया। मेरी असाइनमेंट नहीं मिल रही। शायद बस में भूल आई हूँ।
तुम रोती रही हो। इसके फिर से आंसू निकल आए। मैं फेल हो जाऊंगी ना। मैं फेल होना नहीं चाहती आलियान। वो खामोशी से इसे देखता रहा। किसने कहा तुम फेल हो जाओगी? वो आंसू के रेलों को अपनी आंखों के पीछे धकेलने की कोशिश करने लगी। वो इसे क्या बताती कि यूनिवर्सिटी के पहले दिन वेलकम वीक पर दाइम ने इसको कैसे अल्फाज में वेलकम किया था। दाइम का लेक्चर सुनकर इसने खुद से वादा किया था कि वो मसाली कामयाबी हासिल करेगी। लेकिन वो क्या कर रही थी? इसने मसाली मेहनत नहीं की थी। इसने काहली का मुजाहिरा किया था। इसे अपने आप पर गुस्सा आ रहा था। इसकी बुरी आदतें अब तक इसके साथ थीं। तुम छोटी छोटी बातों पर ऐसे रोती क्यों हो? ये छोटी बात है। इसने रोती हुई गुलाबी आंखों को रगड़ा। यूनिवर्सिटी में कहीं भूल गई हो अपनी फाइल? इसने नफी में सर हिलाया। इसकी आवाज रुन गई थी, इसलिए वो कम से कम बोलना चाहती थी। आलियान इसे डिपार्टमेंट से बाहर ले आया और सब्जे पर लेकर बैठ गया। तुम्हारी फाइल मिल जाएगी इमरा, पर मुझे तुम्हारे रोने पर दुख हो रहा है। तुम कितनी कम हिम्मत हो। हाँ, मैं बहुत कम हिम्मत हूँ। मेरे तुम लोगों जैसे मजबूत असाब नहीं हैं। और तुम्हें फख्र भी है कि तुम ऐसी हो। मैं यूनिवर्सिटी ऑफिस जा रहा हूँ। तुम यहीं बैठो। अगर किसी स्टूडेंट को वो फाइल मिली होगी तो इसने ऑफिस में जमा करवा दी होगी। कोई स्टूडेंट मेरे साथ ऐसी नेकी क्यों करेगा भला? क्योंकि वो फाइल इसके किसी काम की नहीं होगी और इसकी तुमसे कोई जाती दुश्मनी नहीं होगी। कहकर आलियान चला गया। इसे यकीन था कि फाइल बस में रह गई है और भला ट्रांसपोर्ट में रह जाने वाली चीजें भी कभी किसी को मिली हैं। इसने धुआंधार आवाज किए बगैर दिल लगाकर रोना शुरू कर दिया। आलियान वापस आ चुका था और इसके सर पर खड़ा खामोशी से खड़ा इसे देख रहा था। मैं ट्रांसपोर्ट ऑफिस जा रहा हूँ। मुझे यकीन है वहां से जरूर तुम्हारी फाइल मिल जाएगी। इमरा ने आलियान को ऐसे देखा जैसे कह रही हो, पागल हो ना तुम। अगर तुम बस में ही भूली हो तो जरूर मिल जाएगी, मेरा यकीन करो। वो क्यों मेरी फाइल संभाल कर रखेंगे? ये यूनिवर्सिटी बस है इमरा, और ये शहर मास्टर जैसी यूनिवर्सिटी रखता है। अक्सर स्टूडेंट तुम्हारी तरह अपनी बहुत सी चीजें सबवीज, ट्राम और बसों में भूल जाते हैं। कैफे, रेस्टोरेंट और सिनेमा में भी इनकी चीजें इन तक पहुंच जाती हैं अक्सर। मैं नहीं मानती कि ऐसा होता होगा। हाँ, ऐसा तब नहीं होता जब हम इन चीजों को ढूंढने की कोशिश नहीं करते। गुम हो जाने वाली चीजें हमेशा गुम ही रहती हैं जब तक इन्हें ढूंढने की कोशिश न की जाए। बुरा मत माना, ये तुम्हारी कंट्री नहीं है जहां तुम कुछ बस में भूल जाओ तो वो तुम्हें वापस ना मिले। तुम्हें इतने तनफ्फुर से मेरे मुल्क का जिक्र नहीं करना चाहिए। इमरा ने फाइल के गुम होने का गुस्सा इस पर उतारा। मैंने तनफ्फुर से जिक्र नहीं किया, मैं हकीकत बता रहा हूँ। मुझे नहीं जाननी कोई हकीकत। जो लोग तल्ख हकीकत जानने की कोशिश नहीं करते इन्हें बदलने की अहलियत भी नहीं रखते। ठीक है, सारी अहलियत तुम लोगों के पास ही है। हम सब नकारा ही हैं। रहने दो हमें नकारा ही। मैंने ऐसे कोई बात नहीं की कि तुम ऐसे नाराज हो जाओ। तुम ऐसी बातें भी नहीं कर रहे कि मैं खुश हूं। वो उठकर चली गई। वो दाइम के पास जा रही थी। मैं आधे घंटे में आता हूँ इमरा, आलिया ने पीछे से आवाज दी। वो दाइम के पास आई। इसने इसे ट्रांसपोर्ट ऑफिस जाने के लिए कहा। जाहिर है दाइम तो जाने से रहा, इसे ही जाना था। इसमें तो इतनी हिम्मत नहीं थी कि यूनिवर्सिटी के मेन गेट तक चली जाती। अगर ट्रांसपोर्ट ऑफिस से भी ना मिली। वो इस ख्याल को सोच सोच कर दहल रही थी, लेकिन अपनी जगह से हिल नहीं रही थी। थोड़ी देर बाद वो मेन गेट से बस स्टॉप की तरफ जा रही थी तो इसे आलियान की आवाज सुनाई दी। वो रुककर इसे देखने लगी। वो तेजी से साइकिल चलाता इसके पास आ रहा था, बुरी तरह से हाँफ रहा था। ये लो, मिल गई। इसने फाइल इसके आगे की। फाइल को हाथ में लेकर भी इमरा को जैसे यकीन नहीं आया। कहाँ से मिली? ट्रांसपोर्ट के ऑफिस में। अगली बार फाइल पर अपना नाम, फोन नंबर और एड्रेस जरूर लिखना। अगर तुमने पहले से लिखा होता तो तुम्हें ये अब तक मिल गई होती। तेज साइकिल चलाने की वजह से इसका सांस फूला हुआ था। इमरा इसे देखने लगी। दाइम की तरह इसने इससे ये नहीं कहा था कि वो जाए और अपना काम खुद कर ले। वो गया और इसने इसका काम कर दिया। इसका शुक्रिया अदा करके वो फाइल जमा करवाने चली गई। इसने महसूस किया कि इसका अंदाज ठीक नहीं था आलियान से बात करने का। जब हम हारे हुए, दुखी या मायूस होते हैं तो हम इतने बदमिजाज क्यों हो जाते हैं? हमारा सारा इखलाक कहाँ रुखसत हो जाता है? हम इतना रोते हैं तो हम बाकी सब हंसते हुओं को क्यों रुलाना चाहते हैं? असाइनमेंट जमा करवाने के बाद इमरा आलियान को ढूंढती रही, लेकिन
اسے وہ نہیں ملا، وہ جا چکا تھا، اس کا کام ہو گیا تو اسے اپنے رویے پر افسوس ہوا، اس کی فائل نہ ملتی تو وہ ایسے ہی بد اخلاقی کا مظاہرہ کرتی رہتی۔ یہ کمزور اعصاب کے مالک ہونے کی نشانی ہے، اور بلا شبہ یہ کوئی اچھی نشانی نہیں ہے۔ آلیان سے ملاقات ہوتی ہے تمہاری؟ لیڈی مہر پوچھ رہی تھی۔ سب آتش دان کے پاس بیٹھے تھے۔ ویرا اسے اپنے ساتھ دی پرنٹ ورک لے جا رہی تھی۔ وہ تیار بیٹھی تھی، ویرا تو تیار ہو رہی تھی۔ جی ہوتی ہے۔ دوست ہے تمہارا؟ سب سے اچھا دوست ہے نا؟ میرا بیٹا بہت اچھا دوست بنتا ہے۔ نہیں، وہ تو یہ کہہ رہا تھا کہ تم اس کی دوست ہو، سب سے اچھی دوست۔ امرا سوچنے لگی، کیا وہ اس کا سب سے اچھا دوست ہے؟ تمہارے پاپا کیسے ہیں؟ ان کی شاپ سیٹ ہو گئی؟ جی، وہ جلد ہی آپ کا قرض واپس۔ بدو ہو، قرض کی بات کون کر رہا ہے؟ تمہیں لگتا ہے میں نے اس لیے تمہارے پاپا کا تم سے پوچھا؟ مجھے لگتا ہے مجھے خاموش ہو جانا چاہیے۔ امرا شرمندہ سی ہو کر انہیں دیکھنے لگی۔ چینل تبدیل کر کے انہوں نے چارلی چینن کی مووی لگا دی اور اسے دیکھنے لگی جیسے اسکول سے چھٹی نہ کروائے جانے پہ بچے خفا ہو کر والدین کو دیکھتے ہیں۔ اگر آپ ایسے ہی خفا رہیں گی تو میں ویرا کے ساتھ نہیں جاؤں گی۔ انہوں نے پھولے منہ سے اسے ناراضگی سے دیکھا۔ کبھی کبھی تم حد سے زیادہ بے وقوفی کر جاتی ہو۔ میں حد سے زیادہ بے وقوف ہوں؟ یہ کوئی قابل فخر بات نہیں ہے۔ ماں اور بیٹا دونوں ایک ہی بات کرتے تھے۔ جانتی ہوں۔ میں آ گئی، ویرا نے نشستگاہ میں آ کر چلا کر کہا۔ دراصل خود کو دکھا کر کہا۔ اس نے ہلکے گلابی رنگ کی فراک پہنی تھی، اپنے لمبے بالوں کو پونی ٹیل کی صورت میں باندھ رکھا تھا، ہلکا میک اپ کیا گیا تھا اور خود کو اور پیارا بنا لیا تھا۔ اسے کسی کلب نہ لے جانا، لیڈی مہر نے تائید کی۔ معلوم ہے مجھے، ویسے بھی یہ کلب مٹیریل نہیں ہے۔ وہ تو تم بھی نہیں ہو۔ سب ہی جاتے ہیں، ایک یہ امرا ہی نہیں جاتی۔ ویرا کس قدر چڑ گئی تھی۔ جائے گی بھی نہیں، اس کے باپ دادا کی روایات نہیں ہے یہ۔ تو برائی کیا ہے اس میں؟ مجھے اس بحث میں نہیں پڑنا۔ ویرا تم جاؤ فلم دیکھو اور گھر واپس آؤ۔ اب ویرا کا یہ پہلے سے ارادہ تھا یا وہ شرارت کر رہی تھی؟ وہ اسے کلب لے آئی۔ اس نے سٹی سینٹر میں واقع دا پرنٹ ورک کو کئی بار باہر سے دیکھا تھا، لیکن کبھی اندر نہیں گئی تھی۔ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ کی پسندیدہ جگہوں میں سے ایک تھی۔ یہاں مختلف کیفے، بار، کلب، ریسٹورنٹ، جم اور اپنی طرز میں یکتا ایک سینما موجود تھا۔ ویرا اسے سینما میں فلم دکھانے لا رہی تھی۔ دا پرنٹ ورک ایک چھوٹا سا ڈیجیٹل شہر لگتا، رنگا رنگ چہل پہل اور مختلف ملکوں کے افراد کی بھیڑ سے سجا سنورا۔ ہم سے ہے زمانہ کا نعرہ لگاتا ہوا۔ اندر جاتے تو لگتا باہر کوئی اور دنیا ہے ہی نہیں، باہر آتے تو لگتا دنیا تو ساری اندر تھی۔ پہلے ویرا اسے لے کر گھومتی رہی۔ یہ جو دو گھوڑے سامنے کھڑے ہیں، انہیں دیکھ کر بتاؤ یہ کس قومیت کے ہیں؟ ویرا نے دو گھوڑے چٹے لڑکوں کی طرف اشارہ کر کے اس سے پوچھا۔ یونی میں بھی اکثر پوچھتی رہتی تھی۔ دونوں انگریز ہیں، اس بار اسے یقین تھا اس کا جواب ٹھیک ہوگا۔ ویرا نے کہکا لگایا۔ دونوں انگریز کیسے ہوئے؟ کیونکہ دونوں گھوڑے ہیں، اور وہ ایک اور درجہ ڈھونڈ رہی تھی کہ ویرا کا ایک اور بلند باغ کہکا جگمگ کرتی گزرگاہ کی شان بنا۔ ایک امریکی ہے اور دوسرا آئرش۔ تم پھر سے غلط ہو۔ تمہیں کیسے پتا؟ پتا چل جاتا ہے۔ تمہیں اتنا تو معلوم ہے نا کہ آئرش کسے کہتے ہیں؟ امرا نے ہاں میں سر ہلایا، جبکہ وہ نہیں جانتی تھی۔ وہ اسے کیا بتاتی کہ اس کے ہاں سب گورے رنگ والوں کو انگریز ہی کہا جانا اور کہا جاتا ہے۔ اب بھلے سے وہ کینیڈا کا ہو یا فرانس کا۔ ماسٹر میں وہ رہ کر اسے اندازہ ہو چکا تھا کہ وہاں قومیت کا حوصلہ دے کر کافی بات کی جاتی ہے، بلکہ بات ہی قومیت سے شروع کی جاتی ہے۔ فلاں امریکی کا کافی کیفے، فلاں عربی کے پھول شاپ، فلاں جرمن سڑکا لیکچر۔ اسے کوفت ہوتی تھی کہ جب اس شخص کا نام بعد میں لیا جاتا ہے اور قومیت پہلے۔ ویرا اپنی کلاس فیلوز کا ذکر کرتی تو ان کی قومیت سے شروع کرتی، اور جب اسے ویرا کی کوئی بات بتانی ہوتی تو وہ کہتی فلاں جس کے بال لمبے ہیں، پتلا سا لمبا سا، جس کی گہری سبز آنکھیں ہیں۔ مشکل سا نام ہے، تمہارے ہی ڈپارٹمنٹ کا ہے، بالوں کی پونی بناتا ہے۔ تو ساری معلومات ویرا اس کی ایک اچھی استاد تھی۔ وہ خود ہی ویرا سے متاثر رہتی تھی۔ چلتے چلتے ویرا ایک کیفے کے سامنے رکھے ایک بڑے سے کارٹون کے پاس کھڑی ہو گئی، جو زبان باہر نکال کر آنے جانے والوں کو چڑھا رہا تھا۔ اس جن جیسی ہی ویرا زبان نکال کر اس کے ساتھ کھڑی ہو گئی۔ کلک می، امرا میری تصویر بناؤ۔ امرا بے طرح سے ہنستے ہوئے اس کی تصویریں بنا دی۔ ویرا نے ٹھیک ویسے ہی امرا کو کھڑے ہونے کے لیے کہا۔ امرا نے خود کو بچانا چاہا، لیکن اس نے اس جن کے ساتھ کھڑا کر دیا تو زبان باہر نکالنے کو کہا۔
वहां इन्हें ये सब करते कोई देख नहीं रहा था, लेकिन इमरा को लगता था कि सब इसे ही देख रहे हैं। सब अपने आप में मगन थे। देखने का रिवाज वहां नहीं था। ज्यादा से ज्यादा एक सरसरी नजर डाल लेते थे। इस जिन के पास खड़े होकर वीरा ने 2 उंगलियों को जुबान के नीचे देकर सीटी बजाई, सर के ऊपर हाथ ले जाकर ताली बजाई और बाएं हाथ को होंठों के किनारे रखकर ओ बिन बिन मांस जैसी आवाज बड़े शौक और खालिस जंगली अंदाज से निकाली। ये क्या कर रही हो? ये प्रिंट वर्क में आने का ऐलान है। मैं यहाँ ऐसे ही एंट्री देती हूँ। वो ऐसी एंट्री दे सकती थी। वो वीरा थी ना? तुम जंगली हो? कभी किसी रूसी को जंगली ना कहना। हम बूंद बूंद जिंदगी से जमे जिंदा दिली के क्रिस्टल हैं। जिंदगी का सूरज हम में से होकर रंगों को चमक देता है। हम मौत सी बर्फ में दफन सरसब्ज चरगाहों की कहके लगाते हैं। ये सिर्फ हम ही कर सकते हैं। हम जंगली कैसे हो गए? हम बूंद बूंद पानी से जमे जिंदा दिली के क्रिस्टल हैं। इमरान ने जेरे लब इस कव्वत बख्श जुमले को दोहराया और खुलकर मुस्कुराने लगी। वीरा की बातें ऐसे ही होती थी। इनमें से एहसास कमतरी झलकती थी, ना ही मायूसी। वो कुछ इस अंदाज में चलती फिरती, मुस्कुराती और बातें करती जैसे दुनिया इसके इस्तकबाल के लिए तैयार खड़ी है। और अगर ये दुनिया इसे खुश आमदीद कहने पर आमादा नहीं है तो बहरहाल इसकी परवाह करने वाली नहीं है, क्योंकि वो अपनी अलग दुनिया तख्लीक करने का सिर्फ जानती थी। प्रिंट वर्क का एक राउंड लेने के बाद इसे हॉट रॉक कैफे ले आई, जिसके बैरूनी दीवार के बाहर एक बड़ा सा गिटार लटका सुर्ख और सफेद रोशनियों से जगमगा रहा था। ये कैफे है? वीरा गड़बड़ा गई। हाँ, कैफे भी है अंदर, और भी बहुत कुछ है। तुम पहले कभी हॉट रॉक नहीं गई ना? मैं इसका नाम पहली बार सुन रही हूँ। तुम्हारे मुल्क में नहीं है ये? ये क्या हर मुल्क में है? दुनिया का कौन सा बदनसीब होगा जो हॉट रॉक से महरूम होगा? है क्या इसमें? अंदर आ जाओ। वीरा इसे अपने साथ ले गई। दीवारों पर जा बजा गिटार लटक रहे थे। कुछ पुराने फैशन के क्लू बॉय बीस्ट भी दीवारों पर आवेजा थे। कैफे की सजावट देखने के लायक थी। अंदर जाते ही इसे कई जाने पहचाने यूनिवर्सिटी के चेहरे नजर आए। फिर इसे अपनी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट का हजूम नजर आया। इन सारे कैफेज और बार्स में स्टूडेंट की रायती कीमत पर ड्रिंक्स और खाने मिलते थे। वीरा इसे बार स्टैंड के पास बिठाकर जरूरी काम कहकर चली गई। जाते जाते वो इसके लिए एक सॉफ्ट ड्रिंक का ऑर्डर दे गई थी। बार स्टैंड ने इसे ड्रिंक दी और कॉकटेल बनाने लगा। इसके दोनों बाजुओं पर कहनियों से ऊपर तक टैटू खदे थे। दाएं बाजू पर भी झाड़ियों में से एक खूंखार भेड़िया दान नुकूस से आंख झकाए शिकार पर जस्त लगाने की तैयारी कर रहा था, और बाएं बाजू पर वही भेड़िया अपने शिकार की गर्दन दबोचे गिरा रहा था। इसका शिकार एक इंसानी खोपड़ी था। इमरा ने कराहत से अपनी नजरें फेर ली। कॉकटेल बनाते इसने तिरछी नजरों से इमरा को देखा और जेरे लब हंसने लगा। तुम्हें ये पसंद आया? इसने भेड़िया की तरफ इशारा किया। इमरा ने मुंह बनाया। बिल्कुल नहीं, जहर लग रहे हैं। इतनी साफ गोई कि शायद इसे तवक्को नहीं थी। इसने खुद को काम में मसरूफ करना चाहा और जेरे लब बड़बड़ाने लगा। ठीक 10 मिनट बाद डीजे ने फुल वॉल्यूम में डिस्क प्ले किया। पहले सिर्फ हल्का हल्का म्यूजिक बज रहा था। बाहर शाम गहरी हो रही थी। हॉट रॉक के कोने खंदरों में हाउ वाउ करता हजूम डीजे के आगे जमा होने लगा। डिस्को लाइट तेजी से हरकत करने लगी। इमरा घबरा गई। इसने आसपास देखा और अंदाजा कर सकती थी कि असल में ये कौन सी जगह है। वो सीढ़ियां उतरकर 2-3 राहदारियों पार करके यहाँ तक आई थी। वो जल्दी से उठी और अपनी दानिश में राहदारियां पार करके सीढ़ियां उतरकर बार से बाहर आ गई। लेकिन दरअसल वो हॉट रॉक के एक दूसरे हिस्से में आ निकली थी, जहां जुआ खेला जा रहा था और जहां जुए की बड़ी बड़ी मशीनें रखी थी। और वो हवास बागता सी हो गई। दादा को अगर ये सब मालूम हो जाए तो इसे लेने खुद मास्टर आ जाए। वो वापस इस जगह आई जहां वीरा इसे छोड़कर गई थी, लेकिन वीरा अभी तक वापस नहीं आई थी। अच्छा जी, यारम नावल की 8वीं एपिसोड कंप्लीट होती है। इंशाल्लाह जो है नेक्स्ट आपको 9th एपिसोड बहुत जल्दी मिल जाएगी। इसी तरह की मज़ीद एपिसोड्स को पढ़ने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।